این سعادت بدور بازو نیست، این سعادت بزور بازو نیست، تان بخشن خدای بخشندا، یہ سعادت چھنڑو جو زورو حاصل گسان، یہ سعادت چھتمس حاصل گسان، امس مہربان چھگا سن ذات پاک حضرت اللہ. ابو ایوب انصاری ام سنے چھو تو بوز بوت امس لقب گو میزبانی رسول صلی اللہ علیہ وسلم، یم پانچن رتن، یم شین رتن، یم ستن رتن، ہجرت پتہ، ہجرت پتہ میزبانی کر چانس تو میس دل کس قرار، چشمن ہند شہجار محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اس یل ساری مدینہ کے اس پن دروازہ یل ترویت، یل ساری اس پن سہن تھمت چھلت لیت تو ڈویت، یہ مگر یہ گری قتل بوڑ پت پت رجا رسول اللہ جا رسول اللہ آو سانی دل قرار رب سند رسول صلی اللہ علیہ اڑس دون امس اوٹن نکیل تھپ رج تھپ تل مینس گرس نش ٹھہر تل مینس گرس نش تھو تشریف رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم چک فرما دہا دہا فانہا مامورۃ رج تھپ دن والیا پراؤن یل یہ نہ رکی آج چانہ حکم امس آز حکم کم سن ذات پاک حضرت اللہ ابو ایوب گری بہت امس دب خاندان ثت نیر دو سانے گھر تھائی تشریف ہے زوجا ہے اتائے کم خواجے ہے اتائے کم سرمائے دار ہے اتائے کم بنگل تھاون وال کیا تھا یت پاڑے اندر یت غریب گھرس مز تشریف محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہتا نیار میان سردارا آز ہکر چون خاندارن سودا در دربار حضرت اللہ وشو رشتہ داری کیا گئی وشو خاندارن کس گئی وچھو جوڑ کیا گو وچھو شریک حیات کیا گئی دبیت سنیر آز گس سر بسجود رب سن دربار چون خاندارن سجد ترونس گرس مزے دبنس لک کیا منگن تو کیا نہ منگن مگر اخ بندیش ہے منگن آز لک کیا منگن کیا منگن اڑ منگن دولت اڑ منگن شہرت اڑ منگن بنگلہ اڑ منگن زیرات اڑ منگن جائیداد مگر بہ بندش سی منگن کرکھ نہ میون دعا آز قبول کرکھ نہ آز یم مجلس دعا تہ قبول یس یہ حاجت تس تہ روا کرکھ نہ آز ہمو تو غمو نش آزاد آمین ون رب سن دربار تم نے چمکایکھ نہ میون مقدر آز تھائی نہ میانہ گھر تشریف محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قافلہ چھ پکن اونٹن چھ پکن اونٹن رکے دروازس نبر کن رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرما کس سا چھو یہ گرول یم سن مقدر چمکو ربن ابو ایوب آو دورن دورن تم بحض چھو سیا رسول صلی اللہ علیہ فرموس آز ہسا چمکو مقدر پروردگارن آز ہسا تھائی چانے گھر تشریف جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم این سعادت بدور بازو نیست، این سعادت بزور بازو نیست، تان بخشن خدای بخشندہ، یہ سعادت چھنڑو جو زورو حاصل گسان، یہ سعادت چھتمس حاصل گسان، امس مہربان چھ گسن ذات پاک حضرت اللہ. پانچ رت گزرے، سات رت گزرے، ستر رتن اندر یل تہ کھن چن اس واتن اندر خدمت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. امام مسلم مامول
قرآن اس موجود تھاون خاندان سکھاون محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یم خاندان پانچن رتن ستن رتن خدمت کرات گھر والس غذا واپس دیوان ابو ایوب انصاری اس تتھی اونج والنچ اونج لاگنچ تتھی پن اتھ تراونچ کوشش کرن یتس دست مبارک یتس انگشتان مبارک اس آسن لاجمز جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔